अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ हल्फ़े जहाँ की एपिसोड 71। तो एपिसोड लॉन्ग है, बहुत ही मज़े की है, बहुत ही यमी यमी सी है, थोड़ी जज्बाती भी है, थोड़ी इमोशनल भी है, थोड़ी जलन वाली भी है। तो ऑल इन वन कह सकते हैं। तो जल्दी से मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। एपिसोड 71, नावल हल्फ़े जहाँ बाय अस्मा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। हाँ, मुझे अच्छा लग रहा है। क्या पूछ रही थी तू? दोहराओ ज़रा। बहुत देर तक अपने सीने लगाकर इस एहसास मसीहाई को वसूलने के बाद वो अपने बाजू के दर्द पर दूर हुआ। अर्शिया तो उसके चेहरे के तासुरात में घुले दर्द के एहसास को देखकर परेशान हुई। भूल ही गई कि क्या पूछा है। अनीस, क्या हुआ है? तुम इतने उदास और निढाल। अर्शिया ने अपने दोनों हाथ उठाकर उनकी हथेलियां अनीस के चेहरे के दाएं बाएं जोड़ी। वो बस उसकी उदासी का मस्कन बनी आंखें देख रही थी। तुम्हें देखते हुए भी अगर ये शख्स उदास और निढाल लग रहा है तो यकीनन बात बड़ी है। मेरे गायब होने की देर थी और इतना सब हो गया। वो यकीनन सब जान चुका था, तभी उसकी आवाज में दर्द की शदीद लहर अर्शिया का सांस भी बोझिल कर रही थी। सब ठीक है, तुम मुझे बताओ, लड़खड़ाए क्यों हो? अनीस, देखो मेरी तरफ। अली भान, क्या हुआ है इसे? वो इससे नजरें चुरा रहा था और ये अर्शिया से बर्दाश्त ना था। दर हकीकत वो अर्शिया से नजरें नहीं मिला पा रहा था कि उसके बाबा ने कुछ गलत किया है। अभी तो उसे शक था, लेकिन दिल यकीन के सदमे में अभी से गर्क था। वो कुछ ना बोला तो अर्शिया को मजबूरन अलीम खान को मुखातिब करना पड़ा। अनीस, इससे पहले अलीम जवाब देता, वो अर्शिया की बाजुओं का हिसार नरमी से आज़ाद करता हुआ मेंशन की तरफ बढ़ा। वो इसे तकलीफ से पुकारी, मगर अनीस ने अपने कदम ना रोके। असर की गाड़ी भी पोर्च में रुकी, वो भी तेजी से बाहर निकला, मगर अर्शिया को इस तरह शदीद अफसुर्दा देखकर असर और अलीम दोनों को बहुत दुख हुआ। अलीम, क्या आपने इसे सब बता दिया? इसे हुआ क्या है, कुछ तो बताएं। वो अलीम खान की तरफ आई, जिसने आजर्दगी से सर हिलाया। हुमायूं बलोच ने इन पर हमला कर दिया था। घुटने पर बहुत बुरा जख्म हुआ, 4 स्टिचेस लगे। बहुत खून बह गया था, लेकिन बर वक्त रेस्क्यू कर लिया गया। इनकी बाजू पर बहुत गहरा नील है, लोहे की राड का। ये सब तो उन्हें कुछ ना कह सका। इवन हुमायूं को अधमरा करके रख दिया था। उसका भी रात इस हालत में गाड़ी चलाने पर बुरा एक्सीडेंट हुआ। मरदूद एक निजी हॉस्पिटल में है, सब पता करवा लिया। सर की यह हालत अदीन और यमल के साथ हुए हादसे के सबब है। मैंने उन्हें इब्राहिम साहब के बारे अपना शक बताया तो वो यूं थे जैसे उन्हें यकीन हो। ये सब सुनकर ना सिर्फ अर्शिया गमगीन हुई, असर के चेहरे का भी रंग उड़ा। ये क्या कह रहे हो अलीम खान? ओ मेरे खुदा, मैं सोया रहा और इन पर यह कयामत टूट गई। सब मेरी गलती है। असर को अपना आप इस वक्त शदीद गिल्टी लगा। असर, इसने तुम्हें खुद फजर के साथ भेजा था। प्लीज़ ऐसी बात उसके सामने मत करना, वो हर्ट होगा। तुम उसके लिए कितने अहम हो, क्या हम सबको इल्म नहीं? ऐसे खुद को इल्ज़ाम मत दो। अर्शिया ने उसकी बाजू सहलाते नरमी से समझाया, लेकिन वो ठीक नहीं था। उसका दिल शदीद कर्ब का शिकार था। अदीन और यमल का क्या मामला है और किस शक की बात की तुमने अलीम? अर्शिया, क्या हो रहा है, कुछ बताएं मुझे। असर की तकलीफ मद्देनजर रखते अलीम खान ने अर्शिया की तरफ देखते आंखों से इजाज़त ली और असर को रात के हादसे का बताया, जिसके बाद यकीन असर को भी ना आया। एक तो वो बाप नामी इस शख्स से पहले ही खफा था, ऊपर से दिन ब दिन इब्राहिम साहब की गिरी हुई हरकतें अब सब्र का पैमाना लबरेज कर रही थी। ओ मेरे खुदा, अगर ये शख्स सच हुआ, या अल्लाह हम पर रहम कर। असर का इस वक्त दिमाग खोल रहा था, जबकि अर्शिया की नजरें उसी तरफ थीं जहां वो गया था। मैं उसे देखती हूँ, तुम फजर को अकेला क्यों छोड़ा है असर? जाकर उसे यहाँ ले आओ। इस वक्त इन बलोचों से मोहतात रहना होगा। अगर उस मरदूद हमायूं को कुछ हो जाता है तो ये दुश्मनी खुदा न खास्ता लंबी चल सकती है। मेरी तो बद्दुआ है उसके वो हाथ टूटे जिससे उसने अनीस गानम को चोट दी। फजर को लेकर आओ, अनीस के पास मैं हूँ। वो उसकी ताकीद पर आजर्दगी से सर हिला गया, लेकिन बाहुदा इस वक्त किसी का भी अनीस को छोड़ने का दिल ना कर रहा था। अलीम खान को भी कुछ चीज़ें देखने निकलना था, खासकर हुमायूं के हवाले से खबर, या फिर जो उसने अनीस के साथ किया, शायद वो उसे उसका मज़ा चखाने का सोच रहा था। उनके पास ही रहिएगा आज। असर की नरम ताकीद पर वो नरमी से सर हिलाती आमादा हुए मेंशन की तरफ चली गई।
تو علیم خان نے اسر کا سینہ تھپکا۔ علیم خان تم یہاں تھے اس لیے میں بہت مشکور ہوں تمہارا۔ میں اتنا لاپرواہ کیسے ہو گیا؟ میرے اس بھائی پر پہلی بار یوں آنچ آئی کہ میں آس پاس نہ تھا۔ مجھے خود پر بہت غصہ آ رہا ہے۔ مجھے لگا تھا اب وہ خود کو سنبھال سکتے ہیں، پر مجھے ان کی دوسری ماں ہمیشہ رہنا ہے۔ اب یہ ذمہ داری نہیں، میرا سکون ہے۔ اللہ تمہیں اس کا اجر دے بھائی۔ اثر کے لہجے کی ٹوٹتی ہوئی لہریں، اس کا گلٹ، اس کی اداسی سبھی علیم کو دکھی کر گئی۔ اللہ مجھے اس کا اجر دیتا رہتا ہے عزیز زمان، میرے پاس تم سب کا پیار اور دعائیں ہیں۔ تم سر کے بہترین محافظ ہو، کسی گلٹ میں مت رہو۔ میں تو یہاں تمہارے بہاف پر تھا۔ اب پریشان مت ہو، فجر کو لے آؤ یہاں تاکہ ہم سب مل کر اکٹھے محفوظ انداز میں آگے کا لائے عمل ترتیب دے سکیں۔ اس ہمایوں کو تم مجھ پر چھوڑ دو اور اس کے رشتہ داروں کو بھی۔ اثر نے مسکرا کر اس عمر میں دگنے مگر پھرتی میں بے حد آگے پہنچے علیم خان کو دیکھا جس نے کبھی مایوس نہیں کیا تھا۔ ٹھیک ہے، میں ذرا بھائی کو دیکھ لوں پھر نکلتا ہوں، ورنہ میرا دل بے چین رہے گا۔ اثر نے مسکرا کر اس کا کندھا تھپکا اور علیم کی ہاں ملتے ہی وہ بھی مینشن کی طرف بڑھ گیا۔ ارشیا نے اس کی تلاش کو پہلے ادین کے کمرے کا رخ کیا۔ وہ اندر جھانکی ہی جب اس کی نظر انیس پر گئی۔ ادین جاگ بھی چکا تھا اور بھائیوں کی بازوؤں میں جذب لاڈ وصول کر رہا تھا۔ یہی نہیں، یمل کے لیے بھی انیس کی آنکھوں میں بے پناہ شفقت تھی، لیکن ابھی وہ بھی ادین کو ملتے اس کے بھائی کا پیار دے کر سکون پا رہا تھا۔ بھائیوں مت ڈرے میرے لیے، میں بالکل ٹھیک ہوں، بس ہلکی سی چوٹ ہے اور بخار گلا خراب ہونے سے ہے۔ کل میں نے آئس کریم کھائی تھی نا، یمل کو بھی کھلائی، دعویٰ کیا تھا کہ کچھ نہیں ہوگا۔ دیکھیں یہ ٹھیک ہے، پر میرا گلا شدید درد کر رہا۔ تبھی کہتے ہیں اتنے اونچے بول نہیں بولنے چاہیے۔ وہ انیس کے ڈر، اس کی تکلیف مٹانے کو مسکراتے ہوئے شرارتی انداز میں بولا۔ ارشیا بھی اندر آئی تو یمل اٹھ کر آپی کے پاس جا رکا۔ ارشیا نے اسے خود سے لگایا تاکہ اسے کوئی حسرت نہ ہو کہ اس کے پاس ادین کی طرح بڑے بہن بھائی کا پیار نہیں ہے۔ تم میری جان ہو، تم پر ذرا آنچ بھی برداشت نہیں، یہ تو گہرا کٹ ہے۔ تمہارے جسم کا بخار مجھے جلاتا ہے چیمپئن۔ ابھی ناشتہ کر کے میڈیسن لینا، ٹھیک ہو جاؤ گے۔ انیس نے اپنے درد بھلا دیے۔ اس وقت اس کا سانس بس ادین کو دیکھ کر تھما تھا۔ اس نے ادین کا سر چومتے ہدایات کی تو ادین نے بیبے بچے کی طرح سر ہلایا۔ جی بھائیو پریشان نہ ہو، دن تک چھلانگے ماروں گا۔ ادین کی نکاہت سے شرارت بھی مان تھی جس پر ان تینوں کو بہت دکھ تھا۔ انشاءاللہ میرا بچہ، گلے کی میڈیسن بھی لینا، اب لیٹو اور جب تک بخار بھاگ نہ جائے تو مجھے بستر سے نکلے نظر نہ آؤ، سمجھ گئے؟ ادین کو اس نے لٹائے پیار سے ڈپٹا جس پر ادین کی شرارتی امادہ اسمائل انیس کا سانس قدرے آسان کر گئی۔ بھائی میری وجہ سے ہوا، میں آپ سے بھی سوری کرتا ہوں۔ انیس نے اٹھ کر ذرا سا جھکے ادین پر لحاف کروایا۔ وہ پلٹا ہی جب یمل ارشیا کے بازو کے حصار سے نکل کر آگے آیا۔ انیس نے دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ بھرا۔ تم بھی اس گھر کے بیٹے ہو یمل، اس ادین نامی ڈان نے جو کیا وہ اس کی تربیت میں ہے، خود کو الزام دینے کی ضرورت نہیں۔ وہ جو بھی لوگ تھے اس کی کڑی سزا پائیں گے، تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، کوئی تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا، ساتھ لے جانا تو دور کی بات ہے، اس لیے بے فکر رہو۔ اور سوری کرنے کی بالکل ضرورت نہیں بچے، الٹا میں تم سے شرمندہ ہوں کہ یہاں ہوتے ہوئے تم پر ایسا اٹیک ہو، ہمیں معاف کر دو۔ یمل نے فوری نم آنکھوں سے انیس کو دیکھتے نفی میں سر ہلایا۔ وہ شرمندہ سا ہو گیا تھا۔ نہیں انیس بھائی، آپ معافی مت مانگے، آپ بہت اچھے ہیں، آپ سب، میں دین کا پورا خیال رکھوں گا، آپ بے فکر رہیں۔ انیس نے اس کا بھی خود سے لگاتے سر چوما اور یہ یمل کو بہت زیادہ خوشی دے گیا۔ دگنی خوشی ارشیا کو ہوئی جو انیس کے ضبط کی گواہ تھی۔ تم اپنا بھی خیال رکھو اور اس کا بھی، میں چینج کر کے آتا ہوں، پھر ہم سب آج اسی کے کمرے اور بیڈ پر بیٹھ کر ناشتہ ٹھوسیں گے، ٹھیک ہے نا دین عرف ڈان صاحب؟ وہ مسکرا کر یمل سے مخاطب ہونے کے بعد بستر پر چوڑے ہوئے ادین کو دیکھتے بولا تو ادین نے ابھی سے باہیں پھیلا لی۔ بھلا اس سے کیا اعتراض تھا اپنا بیڈ اتنا میسی ہونے سے؟ وہ تو پہلے ہی زبردستی کے کمرے میں صفائی رکھنے والے موصوف تھے۔ ادین اور یمل کی مسکراہٹ نے انیس اور ارشیا کو بھی اسمائل کروا دیا، ورنہ اس وقت وہ دونوں مسکرانے کی حالت میں نہ تھے۔ ڈن بھائیو جانو، آ جائے میری باہیں، میرا دل، میرا سینہ سب حاضر ہے اپنے پیاروں کے لیے۔ وہ ادین کی ایسی دریا دلی پر پیار سے بھر گئے۔ اور گدے، یہ سب نہیں چاہیے، بس تیرا بیڈ چاہیے۔ انیس نے جھک کر اس کی لمبی پتلی ناک پکڑ کر کھینچی تو ادین ہنسا، اس کی ایک خسیانی ہنسی جس سے ان سب کی جان میں ہمت بھر گئی۔
انیس نے یمن اور الدین کو ایک ساتھ چھوڑا اور مسکراتا ہوا جب کمرے سے نکلا تو اس کے چہرے سے ہر نرمی، ہر مسکراہٹ نوچ لی گئی۔ اس خیال نے کہ اگر واقعی اس کے بابا نے یہ کیا تو وہ کیسے خود کو اور اس باپ کو معاف کرے گا۔ انیس، وہ بھی پیچھے ہی باہر نکلی۔ آہستگی سے انیس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ بابا سے بات کرنی ہے مجھے، تم جا کر میرے کپڑے نکال دو، شرٹ لوز والی نکالنا، بازو میں بہت درد ہے۔ وہ اس کی آنکھوں کے دبے آنسو دیکھ پا رہا تھا، پر سب سے پہلے وہ یہ آر پار کی اذیت ختم کرنا چاہتا تھا۔ اسے امید تھی اس کے بابا ایسی گری حرکت نہیں کر سکتے۔ انیس، ایسے مت کرو، پہلے کچھ دیر آرام کر لو پھر بات کر لینا، وہ ویسے بھی سو رہے ہوں گے۔ روم میں چلو پلیز مجھ سے، تم ایسے نہیں دیکھے جا رہے، ہمیں بات کرنی چاہیے تاکہ تم تھوڑے پرسکون ہو سکو۔ وہ بہت تعصف کے سنگ اس سے التجا کر رہی تھی، پر انیس کی آنکھوں میں اس وقت آگ تھی۔ ہماری نیندیں حرام کر کے وہ کیسے سو سکتے ہیں؟ سچ جاننا چاہتا ہوں پہلے، ورنہ جسمانی درد تو بعد میں محسوس ہوں گے، میرے اندر کی تکلیف مجھے کھا جائے گی ارشیا۔ وہ بہت بے بس تھا۔ انیس پلیز، وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی بہت کرب سے بولی، تو انیس نے سینے پر جمے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ دبایا۔ مجھے سمجھو میری جان، جاؤ میں آتا ہوں، رونا مت ورنہ کچھ نہیں سنبھال پاؤں گا۔ وہ اس کے آنسوؤں کو نہیں چاہتا تھا، تبھی ارشیا نے پورے جبر سے انہیں آنکھوں میں دفن کر دیا۔ انیس نے اپنے لب اس کے آنسو کی نمی سے تر گال پر رکھتے اجازت لی اور وہیں سے وہ ابراہیم الوی کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ارشیا نے اپنی گردن پر ہاتھ پھیرے سانس لی اور چاروں ناچار سیڑھیوں کی طرف چلی گئی۔ اسد نے انیس کو دیکھ تو لیا، پر ابھی ہمت نہ ہوئی بات کرے تو دیکھ کر فوراً واپس چلا گیا۔ انیس نے بابا کے کمرے کا دروازہ کھولا، پھر وہ اندر داخل ہوا۔ ابراہیم الوی کو اس قدر سکون سے سویا دیکھ کر اس کی آنکھیں جلنے لگی۔ انیس نے بمشکل سائڈ ٹیبل تک فاصلہ سمیٹا، جھک کر بابا کا فون اٹھایا۔ فون لاک تھا۔ فون لاکڈ، امید بھی یہی تھی۔ انیس نے سخت کوفت سے پیٹرن لاک دیکھتے یوں ہی 2-3 تکے لگائے تو تیسرا تکا اتفاقاً لگا اور ان کا فون کھلا۔ انیس نے کال، چیٹ سب کھولا۔ وہاں ان لوگوں کی 10 لاکھ کی آفر والا پیغام پڑھ کر انیس کے سینے میں شدید برا درد اٹھا۔ اس نے وہ نمبر بابا کے نمبر سے ہی علیم خان کو بھیجا۔ اسے ٹریس کرو، یہ لوگ ہمارے ہتھے لگنے چاہیے علیم، موساب کے لوگ لگ رہے ہیں یقیناً، جنہوں نے بابا سے ڈیل کی، یا پھر اس شمریز کے۔ ان کو پکڑنا ضروری ہے، کام پر لگو، اثر آیا ہے تو اس کی مدد لے لو۔ انیس نے میسج بھیج کر وہ ڈیلیٹ کیا اور فون پٹک کر میٹرز پر پھینکے وہ شدید تکلیف کے سنگ اپنے اس بے فکر بابا کو دیکھنے لگا۔ کیسے کیسے کر سکتے ہیں آپ یہ سب؟ آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دی، آپ مجھے ذلیل کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتے۔ کیسے باپ ہیں؟ کس قسم کی کیٹیگری ہے آپ کی؟ وہ بچہ وہ یہاں اس لیے آیا تھا کہ چلو سکون کے پل نصیب ہوں گے، وہ محفوظ ہوگا۔ ہاں بابا، میں سچ میں بہت مایوس ہوا ہوں آپ سے، آپ نے میرا دل بری طرح چکنا چور کر دیا۔ میں آپ سے کس قدر عاجزی سے درخواست کرتا رہا کہ سنبھل جائیں، آپ نے میری نہیں سنی۔ وہ گھٹنے میں درد سا اٹھنے پر وہی صوفے پر بڑی مشکل سے بیٹھا۔ گھٹنا بینڈ ہونے پر کھچاؤ اور تکلیف ہوئی، لیکن اس تکلیف کے مقابلے میں وہ کچھ نہیں تھی جو انیس کا دل جھیل رہا تھا۔ کیسے شخص سے محبت کی آپ نے ماما؟ کیسے بے حس کو چاہا؟ کیوں ضائع کر دی آپ نے اپنی زندگی اس شخص کے پیچھے، یہ جس کے اندر نہ رحم ہے نہ احساس؟ اس بچے کو کچھ ہو جاتا، میں کیا جواب دیتا ارشیا کو، عدیم کو؟ میری حفاظت پر دبا لگانے کی کوشش کی، آپ کیسے اس قدر ظالم ہو گئے؟ کب ہو گئے؟ پچھلی بار جب میرے سرہانے بیٹھ کر آپ روئے تو مجھے لگا میں نے آپ کے ساتھ سخت پیش آ کر زیادتیاں کر دی، لیکن وہ صرف وقتی احساس تھا، دائمی نہیں۔ حقیقت یہی ہے کہ آپ کو مجھ سے نفرت ہے، مجھ سے نفرت ہے آپ کو بابا۔ میرے وجود کو برداشت کرنے کی وحشت آپ ایسے نکالتے ہیں۔ اتنا ناقابل قبول تھا تو پیدا ہوتے ہی گلا گھونٹ دیتے یا زندہ دفنا دیتے، مجھے پل پل مرنے کی کیفیت سے نہ گزارتے۔ وہ کبھی اپنی ماں کے علاوہ کسی کے لیے نہیں رویا تھا، لیکن آج اس تکلیف نے اس کی وہ قسم بھی توڑ دی۔ انیس کی آواز تک کانپ رہی تھی، اس کے اندر کتنی تکلیف ہے یہ اس کے آنسو بتا رہے تھے۔ اب بس، میں اس سے زیادہ آپ کو آزما نہیں سکتا بابا، اب ہر حد پار ہو گئی۔ وہ اپنی آنکھیں بے دردی سے رگڑ گیا، فرصت سے ٹیک لگائی کہ کب اپنی خوبصورت پرسکون نیند سے جاگے اور وہ ان سے آخری بار حساب لے۔
لگ بھگ 20 منٹ تک وہ یوں ہی پتھر بنا بیٹھا رہا، اور پھر جیسے اس کی نظروں کی تپش تھی یا تکلیف، ابراہیم الوی کی نیند جیسے اکھڑنے لگی۔ نیند پوری کر لی اچھے سے، ابراہیم یکدم جاگ کر ہڑبڑا کر اٹھتے، سہم کر اپنے سامنے، ٹھیک سامنے والے صوفے پر انیس کو بیٹھ کر بولتے دیکھ کر اپنا حلق تر کر گئے۔ انیس کی آنکھوں میں ایسا طوفان تھا جو خاموشی سے سب تہس نہس کر دیتا۔ تم اس طرح کسی دن میرا ہارٹ فیل کر دو کہ انیس، ایسے کون بھوت بن کر ڈراتا ہے یار، اپنے باپ کی عمر کا ہی لحاظ کر لیتے۔ ابراہیم نے اپنی اوپر نیچے ہوتی سانس متوازن کی، جبکہ انیس کے تاثرات مزید پتھریلے ہوئے۔ آپ کو جب اپنی عمر، اپنے رتبے کا خود احساس نہیں، تو اب یہ لحاظ مجھ پر بھی واجب نہیں۔ بہرحال مدعے پر آتا ہوں۔ 10 لاکھ کیا مل جاتا آپ کو اس 10 لاکھ سے؟ یہ عمل تو چلیں کسی اور کی اولاد ہے۔ عدین تو آپ کا وہ بیٹا ہے جسے آپ کو دینے میں میری ماں مری۔ آپ کو آج تک میں نے معاف کیا بابا، صرف اس لیے کہ آپ نے عدین کا خیال رکھا، اس کی تکلیف پر تڑپے، اسے اپنی شفقت دی، لیکن اب وہ آپ کی وجہ سے چوٹ کھا چکا ہے۔ اب میں آپ کو معاف نہیں کروں گا۔ آپ سسک سسک کر معافی مانگے تب بھی نہیں۔ مجھے شرمندگی ہوئی آج جب آپ کی لالچ نے عدین کو تو نقصان دیا، ایک ایسے بچے کو خطرے میں ڈالا جو میرے پاس امانت تھا۔ مجھے آپ سے نفرت ہو رہی ہے بابا۔ یہ وہ الفاظ تھے جو کم از کم ابراہیم الوی نے انیس سے امید نہ کیے تھے۔ یہ سنگین چابک تھی۔ مجھے معاف کر دو، میں بہت شرمندہ ہوں۔ وہ بستر سے نکل کر اس کنارے آ بیٹھے جہاں انیس بیٹھا۔ وہ سچ میں ہنسا جب ابراہیم نے معافی مانگی۔ شرمندہ ہونے والے انسان بے فکر کب سے سونے لگے؟ اور یہ معافی نامی بکواس بہت بے معنی ہے اس وقت۔ آپ کی معافی کا مطلب یہ نہیں کہ انیس اب میں نہیں کروں گا، بلکہ یہ مطلب ہے کہ انیس غانم اگلی بار میں تمہیں دگنا سخت جھامپڑ ماروں گا۔ منہ لے کر حاضر ہوں۔ آج گردن بھی دی، اپنی دونوں نبضیں بھی حوالے کی آپ کے۔ اتار لیں اپنی نفرت، اپنا غصہ، اپنے اندر کے سارے تیش مجھ پر، لیکن گارنٹی دیں اس کے بعد آپ پیسے کی ہوس چھوڑ دیں گے۔ مجھے ڈر لگا آج کہ کہیں آپ عدین کو بھی کل پیسے کے لیے بیچ نہ دے۔ میرے بدلے تو آپ کو پھوٹی کوڑی بھی نہیں ملے گی، اس لیے مجھے اپنی پرواہ نہیں۔ ابراہیم کے اندر جیسے ان الفاظ نے آتش فشاں دہکا دیا۔ وہ اپنی جگہ سے سخت مشتعل ہو کر اٹھے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی ایسی بات کرنے کی؟ میں تمہیں سوداگر لگتا ہوں اپنی اولاد کا؟ وہ بھی اذیت سے مسکراتا اٹھا۔ کسی دوسرے کی اولاد کے تو بن گئے سوداگر۔ جیسے کسی دوسرے کی اولاد پیاری نہ ہو، وہ اپنی اولاد سے بھی پیار نہیں کر سکتا۔ مجھے تو لگتا ہے آپ کو میری ماں سے بھی پیار نہیں تھا۔ انہیں تھا، شدید بہت برا پیار تھا کہ انہوں نے آپ جیسے انسان پر خود کو ضائع کر دیا۔ وہ اس وقت بہت زیادہ بکھرا ہوا تھا۔ اس باپ کو اپنی ذلت دکھائی دی، پر انیس کا زخم زم دل اور وجود دیکھنے سے وہ آج بھی قاصر تھے۔ مانتا ہوں غلطی ہو گئی مجھ سے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں تم میری محبت کو گالی دو۔ میں نے تمہاری ماں سے شادی کر کے اس پر احسان کیا تھا، ورنہ خودکشی کر لیتی میرے پیچھے۔ اتنی پاگل تھی وہ، تم جیسی اولاد دے کر وہ میرے دل سے رہی سے ہی اتر گئی۔ بیٹے تو باپ کا فخر ہوتے ہیں، تم جیسے نہیں ہوتے۔ تم سے پیار کر بھی کون سکتا ہے؟ وہ تبھی مجھے دوسری اولاد دینے کے لیے مرے جا رہی تھی، اور پھر مر بھی گئی، مجھے مجرم بنا گئی۔ تمہارے دل میں میرے لیے نفرت اس کی موت نے ڈالی۔ تمہیں لگتا ہے میں نے اسے مارا، اور اب میں تمہیں اور عدین کا بھی دشمن بن چکا ہوں؟ وہ بابا سے اس بار مزید زیادہ کی توقع میں تھا، اور اس کی یہ توقع پوری بھی ہو گئی۔ تو آخرکار ابراہیم نے یہ اعتراف کر لیا کہ انہیں انیس سے محبت نہیں۔ مجھے سب لگنا بند ہو گیا۔ عدین آپ کی صحت مند اولاد ہے، اس پر فخر کریں کہ اس نے یہ عمل کے لیے کیسے اپنی جان رسک میں ڈالی، مجھ پر مٹی ڈالے، مجھے مرا سمجھیں، کیونکہ جب آپ اعتراف کر چکے ہیں کہ میں آپ کی محبوب اولاد نہیں، تو اب نہ آپ کے الفاظ پلٹیں گے نہ میرا دل۔ رہی بات میری نفرت کی، تو آپ کو میں نے آج اپنی نفرت اور محبت دونوں سے آزاد کر دیا، ہمیشہ کے لیے۔ آپ میرے بینک اکاؤنٹ سے جب چاہے جتنے چاہے پیسے لے سکتے ہیں، میں اس میں آپ کے سائن ایڈ کر دوں گا، میری اجازت کی بھی ضرورت نہیں۔ میں جب تک ہو سکا اپنی پوری قابلیت لگا کر اس بینک کو بھرتا رہوں گا، لیکن درخواست ہے کسی غلط طریقے سے پیسے ہتھیانے کی کوشش مت کیجیے گا۔ وہ اپنی بات کہتا پلٹا ہی جب ابراہیم نے اس کی بازو پکڑ کر روکا۔ وہ یہ تک نہ بتا سکا کہ اسے اس بازو میں شدید درد ہے۔ بابا کی گرفت بھی بہت سخت تھی۔ تم مجھے چھوڑ رہے ہو؟ تم ایسا مت کرو میرے ساتھ۔ میں مانتا ہوں غصے میں کچھ زیادہ بول گیا، پر تم بھی جانتے ہو میں تم سے کتنا پیار کرتا ہوں۔ میں بکواس کر گیا ہوں، میں ان لوگوں کے دیے لالچ میں آ گیا۔
मुझे उन लोगों ने कहा वो यमल के घर वाले हैं, वो भागकर हमारे मेंशन गया है। मैं अपना लालच दबा नहीं सका, मुझे लगा बस इसे लौटाने के इतने पैसे मिल रहे हैं तो क्यों ना ले लिए जाएं। मुझ में ये बुराई है, लेकिन मुझे तुमने छोड़ा तो रहा साहब, बर्बाद हो जाऊंगा। अनीस मेरी तरफ देखो प्लीज। वो बाबा की जानिब देख ही नहीं सकता था। इस वक्त उसे अपने वजूद से नफरत हो रही थी। उस शख्स का बेटा होने पर नदामत घेरे हुए थी। मुझे माफ कर दो, एक आखिरी मौका दे दो अनीस, ऐसे मत करो। वो उसकी बाजू दोबारा खींचकर उसे अपनी सिमत पलटाने की कोशिश में थे और वो बिना एक भी माथे पर शिकन डाले सह रहा था। अनीस तुम मुझे आखिरी मौका दे दो, मैं उन लोगों को छोड़ूंगा नहीं जिन्होंने मुझे सब में फंसाया, अदीन को तकलीफ पहुंचाई। तुम देखना मैं उनसे हिसाब लूंगा। मैं दोबारा पैसे की लालच नहीं करूंगा। तुम मुझे अपना बैंक अकाउंट एक्सेस भी नहीं दोगे, ठीक है ना? मैं तुमसे प्यार करता हूँ, अपनी औलाद से कौन बाप नफरत कर सकता है? जानता हूँ गुस्से में कुछ भी बक देता हूँ, पर कसम से अगर तुम्हें या दीन को कुछ हुआ तो मेरी जान पहले जाएगी। अपने बेहिस्सुल लापरवाह बाबा को माफ कर दो। उसके सामने आकर खड़े थे, फिर भी अनीस ने उन्हें नहीं देखा। वो ऐसे तकलीफ पहुंचाते शख्स को मजीद देखने की सकत नहीं रखता था। अनीस इससे चुप मत रहो, बाबा की जान हो तुम। उसका चेहरा हाथों में भरते रंधे भीगे लहजे में मिनमिनाए तो अनीस उन्हें देखने पर मजबूर हुआ, लेकिन वो यूं जैसे उसके अंदर जान या जज्बात ना हो, बिल्कुल हाली हो, खोखला। मैं आपके लिए किसी दिमागी डॉक्टर को देखता हूँ। आप नॉर्मल नहीं है बाबा। मैं अब इस बारे किसी और रुख से सोचता हूँ। ज़रूरी हो चुका है ये। माजरत चाहता हूँ, आपकी नींद खराब किस हो सकते हैं। वो उनके हाथ पकड़कर खुद से दूर करता है, जिस तरह नाउमीद और मायूस होकर गया। उसकी तकलीफ उसके जाने में भी छुपी हुई थी। आह बदबख्त आदमी, तुम क्या करते जा रहे हो? ओ मेरे खुदा, ये मैंने क्या कर दिया? आज अनीस की तरफ से मोहम सी उम्मीद भी खत्म हो चुकी थी। आज इस शख्स ने अपनी औलाद को पूरा तोड़ दिया था। वो रेलिंग का सहारा लेकर ऊपर पहुंचा, आज सांस जिससे उसका रुक रहा था। अजीब सी घुटन थी जो आज से पहले अनीस ने महसूस नहीं की थी। वो कमरे का दरवाजा खुले अंदर दाखिल हुआ ही कि अर्शिया जो उसी के इंतजार में कमरे के वस्त में टहल रही थी, लपक कर अनीस तक पहुंची। उसके दोनों हाथों को अपने हाथों में लेकर दबाया। वो बहुत ज्यादा मायूस था, इतना तो अर्शिया ने कभी उसे नहीं देखा था। तुम्हारे इस वर्जन से खौफ आ रहा है मुझे अनीस। वो उसके करीब खड़ा, आगे को झुकते उसके कंधे पर अपनी पेशानी झुकाए जैसे कुछ भी बोलना नहीं चाहता था। उसके हाथ छोड़ती, दोनों हाथ उसकी पीठ पर बांधे ऐसे खुद से लगा कि पर आज तो अनीस की उसकी तरफ पकड़ भी बेहद कमजोर थी। मत डरो, मैं तो अक्सर उदास रहता हूँ। वो इससे जल्द ही दूर होता जाकर मैट्रेस पर बैठ गया। जख्मी घुटने वाली टांग जरा फैलाए, एक हाथ से अपनी दर्द करती बाजू पर हाथ फेरने लगा। तुम्हें उदास होने की जरूरत नहीं। सब ऐसा खराब भी नहीं कि ठीक ना हो सके। मेरी तरफ देखो, मुझे बताओ क्या महसूस कर रहे हो। ऐसे चुपचाप मत सहो। वो उसके पास आई, उसके चेहरे को हाथों के पोरों से छूकर उसकी आंखें खुद पर ऊपर करते जमाई। वो क्या बताता कि क्या हो रहा है। महसूसात जैसे पथराए हुए थे। कुछ नहीं है कहने को, चुप रहना चाहता हूँ अर्शिया। वो उसकी तासुब भरी सरगोशी पर खड़े खड़े झुकी, उसका माथा चूमा ताकि वो कुछ पुरसुकून हो सके। ठीक है, कुछ देर लेट जाओ, मैं तुम्हें बोलने पर मजबूर नहीं करूंगी। बल्कि उठो, चेंज कर लो। देखो तुम्हारी घुटने से पैंट बिल्कुल फट चुकी है। तुम्हारी शर्ट भी धूल वाली हो रही है। मैं मदद कर देती हूँ, आओ मेरे साथ अनीस। उसके एक बार कहने पर ही अपनी बाजू पर हाथ रखता उठा। अर्शिया ने उसका हाथ पकड़ा और अपने साथ वॉशरूम लेकर गई। वहां उसने अनीस के कपड़े पहले ही हैंग कर दिए थे। मैं कर लूंगा जान, तुम फिक्रमंद मत हो। वो उसकी मुरझाई शक्ल देखता उसके अंदर आते ही बाजुओं में हिसारते अपने करीब किए बोला, लेकिन वो अनीस के इन अफसुर्दा लफ्जों पर संभल ना सकी। मुझे करने दो वरना सांस नहीं ले पाऊंगी। उसकी आंखों में ना झांक पाई। आहिस्ता से अनीस की शर्ट पकड़कर उसके जिस्म से उतारते अलग की। वो उसकी बाजू का नील देखकर अपना दिल बंद महसूस कर रही थी। कीड़े पड़े इस मरदूत को। तुम्हें क्या इंसान नहीं समझा उसने? कैसे मार सकता है वो इतने बुरे तरीके से? क्या सारे पागल लोग हमें ही मिलने हैं? हो, कैसे तुम्हारी बाजू की स्किन डार्क हो गई है? अनीस बहुत दर्द होगा ना? इसके लिए क्या दिया डॉक्टर ने? पेन किलर लिया तुमने? वो उसके बाजू पर अपना ठंडा हाथ फेरती जैसे इस दर्द को खुद महसूस कर रही थी। उसकी जान जाती देखे अनीस के होंठों पर मुस्कुराहट आई।
इंजेक्शन दिया था नर्स ने, लेकिन शायद उसका असर ख़त्म हो गया। मैं अभी पेन किलर ले लूँगा। क्या तुम मुझे मेरे घुटने की पट्टी पर कुछ बांधने के लिए ला दोगी, जिससे पानी अंदर ना जाए? दरअसल रोड पर गिरा था तो अजीब सी फील आ रही है। शावर लेना चाहता हूँ। तुम्हें भी अच्छे से गले नहीं लगा पाया देर तक। वैसे देखती कब मुस्कुरा दी हूँ, दर्शिया को भी पता ना चला। वो समझ सकती थी इस वक्त वो बेचैन है। मैं अभी लाती हूँ, मैं तुम्हारी मदद भी कर दूंगी। तुम बाहर आओ, पहले तुम्हारे जख्म का कुछ कर लेते हैं। वो उसका हाथ पकड़ती बाहर लाई, काउच पर इसे बिठाए वो कमरे से निकल गई। 5 मिनट तक जब वो वापस आई तो अनीस अपना ट्राउजर ऊपर फोल्ड कर चुका था। पट्टी बहुत कसकर बंधी थी, तभी से दर्द भी कसकर बंधी थी, इसे दर्द भी तभी हो रहा था। मैं आ गई। वो कमरे में आई तो उसके हाथ में कुछ सामान था, प्लास्टिक शीट और वाटरप्रूफ मेडिकल टेप। वो उसके पास आकर रुकी, फिर जख्मी निगाहों से अनीस की घुटने पर बंधी पट्टी देखी। उसकी शर्टलेस वजूद से निगाहें बदस्तूर चुराई। तुम मेरा सुकून हो अर्शिया, कितनी प्यारी लगती हो मेरी फिक्र में डूबी शदाइन बनकर। वो इस वक्त से फुर्सत से निहारता पाया गया जब अर्शिया की जान उसकी आंखों में अटकी थी। तुम दुखे हुए मुझे भी दर्द देते हो। अर्शिया ने उसके कदमों में बैठते उसे टांग सीधी करने का इशारा किया। इशारा किया किधर क्या है। फिर घुटने की पट्टी पर अच्छे से वो नरम प्लास्टिक शीट लपेटी, किनारों को वाटरप्रूफ टेप से सील किया ताकि पानी अंदर ना जा सके। फिर उसका फोल्ड ऊपर तक चढ़ा ट्राउजर आहिस्तगी से नीचे करते पहुंचे तक ठीक किया। उठी, अपना हाथ बढ़ाया। अनीस ने उसका हाथ अपने हाथ में लेकर अपने होंठों के पास लाए चूमा। इस कदर आसूदगी और सुकून से कि उसके होंठों की हरारत ने अर्शिया के सीने को दहका दिया। अनीस उठो, शावर लो, फिर लेटो आकर, प्लीज मैं मदद कर दूं ना। उसका हाथ थामे से उठा तो अर्शिया जरा हिचकिचाई कि शायद वो मदद ना लेना चाहे। कर दो तो तुम्हारा और दीवाना हो जाऊंगा, ना करो तब भी तुम्हारे लिए पागल रहूंगा। वो उसको अपनी बाजुओं में भरता जिससे ये आजिज़ी भी दिखाकर अर्शिया की जान ले गया। अर्शिया के लबों को एक लतीफ मुस्कुराहट का लम्स छू गया। उसकी लजाई पलकों का मंजर तनाव जायल करने का पैमाना था। मैं मदद कर देती हूँ, मुझे अच्छा लगेगा। वो उसके सीने से लगती अपनी आसूदगी बयां करती चेहरा छुपाए मुस्कुराई। अनीस ने उसके सर के बालों के पास चेहरा ले जाते गहरी सांस ली। वो हर दर्द जैसे भूल सा गया था। मैंने तुम्हारे बगैर ये घंटे बहुत तकलीफ में काटे। तुम जानते हो हिजर भाई का रद्द अमल कितना बुरा आया। उफ, उन्होंने तो हमें डरा दिया। मुझे महवीर में साग पर तरस भी आया। मैंने बात की थी उससे, उसने मुझे तुम्हारा एक राज भी बता दिया। वो अलग हुई, अनीस का हाथ पकड़कर उसे वापस वॉशरूम लाई। इसने मूविंग शॉवर हैंड स्टैंड से उतार कर अपने हाथ पर खोला। पानी ना ज्यादा गर्म था ना ज्यादा ठंडा। अनीस को यही चाहिए था, तभी इसने अर्शिया का गीजर की जानिब जाता हाथ पकड़कर रोकते मना भी किया और उसे बेकरार होते अपने मुकाबिल भी ला खड़ा किया। कैसा राज? वो अनीस को देखने लगी जिसने से दोनों हाथ उसकी बाजुओं पर बांधे से जकड़ कर पूछा। वो शर्टलेस खड़ा एक तो वैसे ही बहुत जाजिब लग रहा था, ऊपर से इतने करीब करके अर्शिया की आती जाती सांसों में हलल भी ले आया। बताऊंगी, पहले शावर ले लो। क्या ये पानी ठीक है? उसके हाथों की गिरफ्त की जानिब देखते पुरस्कार मुस्कुराई तो अनीस ने उसके बाजू छोड़े, जिस सबब अर्शिया ने एक हाथ से मूविंग शावर लिए दूसरा हाथ अनीस की गर्दन से जोड़ा। पानी शावर से बहकर फवार की सूरत अनीस की बैक पर बहने लगा। इसने सीधा अनीस के सर की तरफ शावर नहीं खोला था। परफेक्ट है, लेकिन तुम भी भीग जाओगी। अनीस ने अपने दोनों हाथ उसकी कमर पर लपेट कर अर्शिया को अपने साथ जोड़ा। वो हफीफ सा ब्लश की, फिर उसने खुद पर जमी अनीस की महबूबियत से भरी आंखें देखते शावर उसके सर पर रखा। पानी अनीस के सर के बालों से बहता उसके चेहरे और जिस्म पर गिरने लगा। वो आंखें बंद कर गया। अर्शिया की चालाकी पर मुस्कुराया कि उसने अनीस की निगाहों की तपिश से बचने को बिना वार्निंग सर पर पानी बहा दिया। भीग तो चुकी हूँ तुम्हारी मोहब्बत में,
وہ اپنا ایک ہاتھ اس کے چہرے پر پھیرتی، بچوں کی طرح اس کے ماتھے پر آتے بال سہلاتی بولی، آواز میں جذبات کا بے اندباؤ تھا: تم میری زندگی کو خوبصورت بنا رہی ہو لما۔ میں اس کمفرٹ زون میں اپنی سانس بے تحاشا آسان محسوس کر رہا ہوں۔ تم میرا غرور ہو، وہی نہیں بے کے حد و حال والے چہرے کے سنگ۔ ارشیا کے چہرے کے قریب جھکا، اس کے ہونٹوں کی نرم چھاؤں میں اپنی سانسوں کی دھوپ کو چھپا دیا۔ وہ بھی جیسے اس کو اور اس کی بے ربط تشنگی کو اپنے ہونٹوں میں ڈھانپ گئی۔ اس کا ہاتھ بے اختیار تھما، شاور کی پھوارنے سے انیس سے زیادہ بھگو دیا، لیکن اس کے باوجود ان کی موجودگی میں جذبات کی نادیدہ آگ بھڑک اٹھی تھی۔ وہ دونوں مکمل گیلے ہو چکے تھے، لیکن آنکھوں پر تپش تھی، آنکھوں میں تپش تھی، آنکھیں پر تپش تھی، ان میں بے انتہا شدت بسی تھی۔ یہ میرے لیے ٹھنڈا پانی ہے، ٹھنڈ لگ جائے گی مجھے۔ وہ اس سے دور ہوا تو اس کی کپ کپاہٹ دیکھے مسکرایا۔ اس کی مسکراہٹ نے ارشیا کی جان ہی نکال دی۔ اتنی قاتلانہ مسکراہٹ اس وقت سراسر وبال تھی۔ میں نے اپنے سوا تمہیں کچھ لگنے نہیں دینا۔ انیس نے اس کو اپنی بازوؤں میں مزید بھینچا کہ وہ بے ارادہ اپنی بازو اس کی گردن میں حائل کر گئی۔ ارشیا کے ایک ہاتھ میں کھلا موونگ شاور مسلسل انیس کی بیگ بھگوتا جا رہا تھا۔ میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، تمہاری کوئی تکلیف دیکھنا نہیں چاہتی۔ جب تم درد میں ہوتے ہو دل چاہتا ہے اپنی آنکھیں بند کر لوں، پھر کھولوں تو تمہاری ہر تکلیف دور ہو چکی ہو۔ ایسی تیز رفتار شفا مانگتی ہوں میں تمہاری۔ تم میرا سب کچھ ہو، تم میری زندگی میں ہونے والا سب سے خوبصورت حادثہ ہو۔ میں تمہیں کبھی اکیلا پڑنے نہیں دوں گی۔ اس لڑکی کی آنکھوں نے، اس کی سانسوں نے، اس کی بھیگی پلکوں نے، اس کی بھیگی رخساروں نے مل کر انیس کو جیسے اپنے بس میں کر لیا۔ وہ اپنی شربتی آنکھوں میں دنیا جہاں کا پیار بھر لایا۔ اس نے ارشیا کی دونوں آنکھوں کو باری باری چوما۔ اس کی بھیگی آنکھیں چوم کر وہ بھی سکون میں آیا۔ پھر انیس نے اس کے رخساروں کے ہم بھی چومے۔ اس کی ٹھوڑی کو چہرے سے ذرا دائیں کرتے، وہاں بھی جا لائن پر اپنے ہونٹوں کو رکھتے ارشیا میں جانے کیا کیا سکون اتار دیا۔ انیس نے اس کے کان کے قریب اپنے لبوں کو رکھا۔ چومتے وہ اس کی گردن پر موجود پانی کی نمی اپنے لبوں سے چنتا اس امرت کو خود میں اتار رہا تھا، جس کی شفا بہت اثر انگیز تھی۔ وہ مدہوش مسکراہٹ لیے سارے پیار بھرے لمس وصولتی، تب اپنی گرے آنکھیں کھول کر اسے ڈر کر دیکھنے لگی، جب ان ہیزل براؤن آنکھوں کا مرکز ارشیا کے خوبصورت محبت کی سرخی سے سجے خوبصورت ہونٹ بنے۔ جلدی سے نہاؤ اور باہر آ جاؤ، میں بھی چینج کرتی ہوں۔ ارشیا نے اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھتے دوسرے ہاتھ میں پکڑا موونگ شاور انیس کو پکڑا ہے اور فوراً سے پہلے دور ہو کر بھاگتی دروازے تک پہنچی۔ ارشیا، وہ دروازے کے پاس پہنچ کر پلٹی، آنکھیں اب تک سرور سے بھری ہوئی تھی۔ جی، وہ اس کے بے ساختہ جی پر مر مٹا۔ انیس نے شاور ایک دم ارشیا کی طرف پھیر کر سپیڈ بڑھائی تو وہ رہی سہی بھی ساری بھیگ کر رہ گئی۔ اوپر سے ڈائریکٹ منہ پر پڑتے پانی کے پریشر پر بیچاری کا سانس بھی اکھڑ کر رہ گیا۔ انیس کے بچے! وہ پانی کے بہاؤ سے بچتی بچاتی واپس انیس تک پہنچی ہے، جب انیس نے شاور ایک طرف کرتے ہاتھ اس کی بھیگی کمر میں لپیٹ کر اسے واپس شکنجے میں جکڑا۔ انیس کے بچوں کی ماں! وہ اس کی گلابی بھیگی ناک چومتا مسکرایا تو ارشیا کی گال دھواں چھوڑ گئے۔ جانے دو پلیز، وہ ڈرا سا مسکراتا منمنائی۔ نہ جانے دوں تو کیا ضد کرو گی؟ وہ جیسے اسے اوجھل ہونے دینا ہی نہ چاہتا تھا۔ نہیں، میں رک جاؤں گی، تمہیں نہاتے ہوئے دیکھوں گی، ارشیا نے مسکراتے ہوئے بتایا تو انیس نے آئی برو چونک کر اچکائے۔ تم نہیں دیکھ سکتی مجھے، تمہارا چھوٹا سا دل فیوز نہ ہو جائے۔ جاؤ شاباش میری لیڈی بگ۔ وہ اس کے ذرا مختلف نام پر کھلکھلائی کیونکہ یہ بھی بہت سویٹ تھا۔ میرا لیڈا بگ، وہ بھی شرارت سے مسکاتی شرماتی ہوئی کہہ کر بھاگ نکلی اور انیس کے ہونٹوں پر حسین مسکراہٹ چھوڑ گئی۔ باہر روم میں آتے ایک نظر آئینے میں اپنا خلیہ دیکھے وہ کان کی لو تک سرخ پڑی اور پھر جلدی سے اٹیچ روم میں گھس گئی تاکہ کپڑے بدل سکے۔ بلیک فل لیدر سکرٹ کے ساتھ پیچ جرسی ٹاپ پہنے وہ باہر آئی۔ ڈرائر سے بال خشک کیے، چہرہ خواہ گلابی ہو رہا تھا۔
पैरों में कम्फी हील्स पहने वो अपने चेहरे पर हल्का सा मेकअप भी कर चुकी थी। अनीस बाहर आया तो वो भी ब्लैक क्वाड सेट में इजी से होलिये में कूल लग रहा था। हाथ में टावल था, मगर अर्शिया ने फौरी तौर पर उसके हाथ से टावल लेकर हैंग किया और अनीस का हाथ पकड़े वो ड्रेसिंग टेबल के साथ लगाकर खड़ा करे उसके ड्रायर से बाल ड्राई करने लगी। राज कौन सा बताया उसने? अनीस अनीस की उसे देखते बेकरारी बढ़ी। अर्शिया ने मजीद सस्पेंस फैलाया, अच्छे से उसके बाल हाथ फेर कर ड्राई करते बेतरतीब अंदाज में जेल स्प्रे किए, सेट किए, लेकिन थोड़े माथे पर फैलाए क्योंकि ये अनीस पर सूट करते थे। तुम्हारी आशिकी का राज। आ जाओ, बैठ जाओ, मैं पट्टी की सिक्योरिटी हटा दूं। वो उसको पकड़कर जबरदस्ती मैट्रेस पर बिठाती, दोबारा उसके कदमों में घुटने जमीन पर टेक कर बैठी और उसका ट्राउजर लूज पैंट उठाकर ऊपर फोल्ड करते कमर अठलाए अर्शिया ने बहुत एहतियात के साथ वो सिक्योर टेप खोलते प्लास्टिक की शीट हटाई, पट्टी को हाथ लगाकर देखा, पर वो बिल्कुल खुश्क थी। उसकी टांग पर मौजूद बाल देखती अर्शिया ने शरारत से हाथ फेरा, जिस पर अनीस भी उसकी शरारत और हरकत पर मुस्कुराया, लेकिन उसकी मुस्कुराहट थोड़ी फीकी थी। कहो तो उतार दो, अनीस ने भी लगे हाथों ऑफर की। क्या खुद पर पल पल लट्टू करवाने के इरादे हैं? फिर मैं तुम्हारी टांगे ही देखती रहूंगी, तुम्हारा मुंह इग्नोर हो जाएगा, इसलिए सोचना भी मत। मेरी क्यूटी पाई नहा कर तो तुम और चमक गए, ऊपर से काला जोड़ा फरमाइश पर पहन लिया। इस पर मुझे एक पंजाबी गाना याद आ रहा है, काला सूट ना पायो तानू सख्त हदायत है, अल्लाह माफ करे जी कैसी हुस्न नायत है। उठकर उसकी दोनों गालें पकड़कर खींचती जैसे गुनगुना कर चहकी। अनीस को लगा वो बाकी किसी तितली की संगत में है। बहुत से रंगों की दुनिया, जहाँ की हर दर्द से बेनियाज धड़कती तितली जो स्टमक तक पहुंच रही है। यार तुम तो बहुत अच्छा गाना गाती हो, मुझे और सुनाओ ना। वो उसकी फरमाइश पर फौरी सरनफी में हिला के। ना बस, मैं अब तुम्हें देखूंगी और तुम्हें सुनूंगी। वो इसके बराबर बैठी ही जब अनीस ने अपनी बाजू उसकी तरफ हिसारते रुख जरा अर्शिया की तरफ फेरा। मुझे अच्छा कर दिया तुमने, वरना बहुत हर्ट था। थैंक यू मेरी जान। वो उसकी गाल मोहब्बत से चूमता बोला तो अर्शिया ने अपना हाथ बढ़ाकर उसके रुखसार से जोड़ा। बताओ क्या बात हुई अंकल इब्राहिम से? वो इस जिक्र पर ही सख्त बुरा मुंह बना गया, इंतहाई बेजार। प्लीज लो माँ, अभी नहीं। वो जैसे इस बारे कुछ सोचना ही ना चाहता था। मुझे पता है तुम परेशान हो, मैं भी देख पा रही हूँ अब तुम्हारी आजमाइशें, समझ भी रही हूँ क्यों तुमने खुद को खुद में कैद किया था। तुम्हारी मुस्कुराहट इतनी खूबसूरत है अनीस गालम की, चलती फिरती हवा में नजर लगाती है, तभी तुमने मुस्कुराना छोड़ दिया था। लेकिन एक बात याद रखना, अब तुम्हारी मुस्कुराहट की नजर उतारने को मैं हूँ तुम्हारे पास। कुछ भी हो जाए पहले जैसे सड़ू मत होना, हम मिलकर हर चीज ठीक कर लेंगे, तुम्हारे गंदे बाबा को भी। वो उसके डरे चेहरे को देख ना पाई तो फौरन से पहले उसे अपने गले लगाकर उसकी सारी तकलीफ बांट ली। वो सुकून परवर थी, वो उसके लिए सबसे बड़ी आसानी थी। मैं ठीक हो जाऊंगा, तुम परेशान मत हो, अब राज बता भी दो लड़की। वो उसकी बेताबी पर मुस्कुराती हुई अलग हुई। इसने अपने दोनों हाथों में अनीस का वही हाथ पकड़ा जहां वो कट्स थे, अब तक हथेली में निशान थे। अर्शिया ने उसकी हथेली अपने होंठों के करीब लाई और चूमी, बेहद मोहब्बत और अकीदत से। महवीर ने इन कट्स का राज बताया। जब इसने तुम्हारे साथ गंदा प्रैंक किया था, मुझे तब तुम पर टूट कर प्यार आया। तुम मेरे लिए उस वक्त इतने पागल थे क्या? वो अब तक जैसे हैरान थी। उसकी हैरानगी को देखते सर हिलाते उसका माथा चूम गया। मैं तो अभी भी हूँ बहुत पागल। वो आसूदगी से मौंदी आंखें खोलकर उसे देखने लगी। जानती हूँ, बस तुम उदास मत हुआ करो। वो उसकी तरफ देखती आस से बोली, तो तुम मेरे पास रहा करो। वो उसे बाजुओं में भरकर जैसे दिलकश अंदाज में मुस्काया तो वो इतराई। बहुत पास हूँ। मैं चाहती हूँ तुम 1 घंटा सो जाओ, फिर हम नाश्ता करेंगे। तुम्हारे लिए भी आराम जरूरी है, ममा नाश्ते पर आ रही हैं तो मैं देखती हूँ जाकर नाश्ता कहाँ पहुँचा। अदीन और यमल भी मुंतजिर होंगे, तुम लेट जाओ, थोड़ा सा सुकून पाओ। वो उसके लिए फिक्रमंद है, तभी अनीस ने कोई एतराज ना किया। वो उठी तो इसने अनीस के लिए तकिए नर्म करते हुए दुरुस्त किए। वो बैठते ही लेटा, मगर इसने अर्शिया का हाथ पकड़कर इसे रोक लिया। तुम भी नहीं सोई, कब नींद पूरी करोगी? वो उसकी आंखों से अंदाजा लगा सकता था उसके रत जगह का। तुम सो जाओ, बाहुदा आराम मेरी आंखों दिल और रूह तक चलाएगा। तुम मेरी हर तकलीफ की दवा हो। तुम बहुत प्यारे हो मुझे अनीस, आराम करो।
میرے حصے کا آرام و سکون بھی ابھی اللہ تمہیں پہنچا دے، یہی میری خواہش ہے۔ اس کے ماتھے پر جھکی اس کی سبھی پیشانی جذب سے چومی۔ وہ اس کا ہاتھ کھینچ گیا تو ان کی سانسیں ٹکرائیں۔ سانس ملے تو لبوں کی پیش رفت کیسے پیچھے رہتی۔ وہ نرمی اور شرم سے اسے چھو کر دور ہوئی اور اسے فلائنگ کس کرتی کمرے سے چلی گئی۔ انیس کے پورے درد کرتے وجود کو جیسے آرام سا مل گیا۔ اللہ جلد شفا دے تمہیں میری بیٹی، شکر ہے اب تم بہتر ہو۔ ہاور صاحب کی فیملی منائم کی تیمارداری کے لیے آئی تھی۔ اب تو منائم بہت تر و تازہ لگ رہی تھی، شاید اس کا سبب دروازے میں کھڑا مہویر میں ساکھ تھا۔ اندر کمرے میں مہراب، عاصم، ہاور سلطان، ان کی وائف بیلا اور عمیر بھی تھا۔ وہ بظاہر تو ٹھیک لگتا تھا، بس بار بار اپنی گردن پر ہاتھ پھیرتا تھا، کبھی بال ٹھیک کرتا، کبھی اپنے دونوں ہاتھوں کو آپس میں جوڑتا، کبھی سب کو گھور گھور کر دیکھتا۔ اس کا جو اب علاج شروع ہوا تھا اس سے اس کے دورے ختم ہو چکے تھے، لیکن بہرحال وہ ابھی بھی اب نارمل تھا۔ ہجر کی نظریں مسلسل مہویر پر جمی تھی کہ وہ آخر یہاں کیوں جمع کھڑا ہے، جبکہ وہاں اتنے لوگ تھے، پر مجال ہو جو اس کی نظر منائم کے سوا کسی پر گئی ہو۔ شکریہ آنٹی، منائم نے بہت ہی نکاحت سے ممنون ہوتے جواب دیا۔ ہاور سلطان اور ان کی مسز بہت سوبر تھے، بیلا کو اتنی خوبصورتی اس کی ماں سے ہی ملی تھی۔ ہجر بھی اس وقت اپنا غصہ چھوڑے سنجیدہ تھا، بیلا بس سب کو سن رہی تھی۔ بس جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ تاکہ اپنے بھائی کی شادی پر انجوائے کر سکو، خیر کا وقت آئے، تم مکمل صحت کے ساتھ یہ خوشی دیکھو۔ مسز ہاور بہت زیادہ نرم گو تھی۔ مہراب اور عاصم بھی اب قدرے مطمئن تھے کہ منائم کو اتنا بہتر دیکھ کر پریشانی عادی ہو گئی تھی۔ ابھی بہرحال وہ 1-2 دن مزید ہاسپٹل رکنے والی تھی۔ آمین بھائی، تیاریاں کر لیں، میں ٹھیک ہو جاؤں گی ویسے ہی۔ ہجر اس کے پاس ہی بیٹھا تھا جب منائم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اشتیاق سے فرمائش کی۔ سب کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی سوائے مہویر کے۔ وہ ایسے اسے دیکھ رہا تھا جسے برسوں اس کی آنکھیں اسے دیکھنے کو ترسی ہوں۔ میری جان، بھائی کا بچہ، بالکل تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ ہجر نے اسے خود سے لگاتے اس کا سر چوما۔ وہ ہلکی سی درد بھرے تاثر سے کراہی ہی جب نظر پھر سے مہویر سے جا ملی۔ منائم نہ صرف بہتر تھی بلکہ اسے اپنی پچھلی زندگی بھی یاد آ گئی تھی۔ سب کی اصل خوشی دراصل یہ تھی، اور ہجر کی بھی، کیونکہ اسے اب یقین تھا کہ منائم کوئی بے وقوفانہ فیصلہ نہیں کرے گی، بلکہ مہویر جیسے انسان سے الگ ہونا ہی بہتر سمجھے گی۔ عمیر، تمہارے لیے بھی کوئی لڑکی دیکھیں، شادی کرو گے؟ سب کی مسکراہٹیں جاری تھی جب عاصم نے ہی عمیر کو مخاطب کیا، جس نے اپنا ہاتھ اٹھا کر منائم کی طرف اشارہ کیا۔ اس سے کر لوں؟ عمیر کے اشارے والے ہاتھ کو مہویر کا دل کیا اس کی کلائی سے کاٹ دے۔ آخر اس کی جرت کیسے ہوئی منائم کی طرف یہ انگلی پوائنٹ کرنے کی؟ باقی سب بھی اس بندے کی اس حرکت پر ہکا بکا رہ گئے، جبکہ منائم کی ساری توجہ مہویر مساق کی برداشت کی جانب تھی۔ ارے وہ شادی شدہ ہے، وہ کسی اور کی پرنسس ہے میری جان۔ ہاور سلطان نے ہی اپنے بیٹے کو بہلا پھسلا کر پکارتے توجہ بھٹکانی چاہی، پر اس نے مسلسل اسی پر انگلی رکھی تھی۔ الٹا عاصم ملک کہہ کر پچھتایا کہ یہ کیا کر بیٹھا۔ اس نے ہجر کی طرف رحم طلب نظروں سے دیکھا۔ آؤ میر، ہم گھوم کر آتے ہیں۔ بیلا تم بھی آ جاؤ، کون کون کافی پیے گا؟ ہجر نے ہی آگے بڑھتے عمیر کو باہر چلنے کی آفر کرتے زبردستی اٹھایا۔ جبکہ بیلا بھی فوراً آمادہ ہوئی تو ہجر نے سب کے سامنے اس کا ہاتھ پکڑا۔ عمیر آگے آگے باہر نکلا تو سب نے بیلا اور ہجر کو بھی بہت پیار سے دیکھا۔ البتہ مہویر نے باہر نکل کر اس آدمی کو کھا جاتی نظروں سے دیکھا، جیسے اس کی گردن دبا دینا چاہتا ہو۔ یہ مجھے گھور رہا ہے۔ عمیر نے اس کی گھوری دیکھتے فوراً ہجر کو شکایت لگائی تو ہجر کا منہ حلق تک کڑوا ہوا۔ اس کی عادت ہے، تم توجہ نہ دو۔ آ جاؤ بیلا، کیا کھاتا ہے تمہارا بھائی شوق سے؟ وہ جان بوجھ کر دل جلے انداز میں کہہ کر آگے بڑھا تو مہویر نے اندر جھانکا، جہاں بیک گراؤنڈ سے لگی خفا اور ناراض نظروں سے مہویر کو ہی دیکھ رہی تھی، یا شاید یہ کہنا چاہیے وہ اس شخص کے اندر لگی آگ بھڑکانے کے اگلے ارادے بنا رہی تھی۔ ٹنٹنا جی جناب، تو فائنلی جمعے کی لانگ ایپیسوڈ دے چکی ہوں، فائنلی لگ بھگ 45 منٹ کی ہے۔ اگلی ایپیسوڈ جو ہے اس میں وہ والا سنیک آئے گا جو میں نے دیا ہے۔ اب وہ سچ ہوگا یا منائم کا ڈرامہ ہوگا، یہ کیا ہوگا، یہ آپ کو کل کی ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ ویسے اتنی جلدی تو وہ ماننے والی نہیں ہے، تھوڑا تو بھاؤ دکھانا بنتا ہے وہی ہماری منائم کا۔ اتنا اس کے ساتھ برا کیا اس نے تو تھوڑا تو سزا ملے گی، لیکن الگ نہیں ہوں گے، آپ بے فکر رہیں۔
تو ملتے ہیں کل کی ایپیسوڈ میں جو ہوگی اتنی ہی لانگ ہوگی انشاءاللہ. تو کل کے ایپیسوڈ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا پیارا سا سونا مونا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا. چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر لیں. بائے بائے.